محمد فاتحة. آگے آگے آجیے مومن. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين المخاطب بطه وياسين مولانا وسيدنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. صلوات الله محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلوات پڑھی محمد اور آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ارشاد رب العزت ہے جو شخص اپنے کو پورے طور پر اپنے اللہ کے حوالے کرے اور اللہ والوں کے ساتھ احسان سے پیش آئے وہی عروۃ الوثقیٰ سے متمسک ہے. اور ہمارے امام نے فرمایا کہ عروۃ الوثقیٰ سے مراد حبنا اہل البیت، ہم اہل بیت کی محبت ہے. زیادہ عروۃ الوثقیٰ سے متمسک یعنی محب اہل بیت. خدا کی نظر میں وہ ہے جو اللہ والا ہی بنے اور اللہ والوں کی خدمت بھی کرے. صلوات و سلام محمد آپ کی خدمت میں گزارش کی تھی کہ محبت اہل بیت کو قدرت نے اپنے دین کی قیمت بنایا. دین انسانی زندگی کے نظام اور قانون کے مجموعے کا نام ہے، اور قانون پر دباؤ سے عمل کرایا جا سکتا ہے لیکن بغاوت بھی ابھر سکتی ہے. قدرت نے اپنے دین کے قانون پر عمل کرانے کے لیے محبت کو اس کی قیمت بنا کر ماحول بنا دیا کہ محبت کے سہارے اگر آدمی آگے بڑھے گا تو قانون کی پابندی میں لذت محسوس ہوگی. صلوات پڑھی محمد اور آل محمد پر. محبت کو اپنے دین کی قیمت قرار دیا ہے پروردگار عالم نے، اور یہ عقلی ضابطہ ہے، قانون ہے کہ ان المحب لمن یحب یطیع، جو کسی کو دوست رکھتا ہے تو جس کو دوست رکھتا ہے اس کی اطاعت بھی کرتا ہے. ایسے افراد کی محبت قدرت نے اپنے دین کی قیمت بنائی،
کہ جن کی محبت کی بنیاد پر ان کی اطاعت کرے گا تو فلاح اور نجات کا سامان فراہم ہوگا. میں توحید میں آپ کا وقت زیادہ نہیں لینا چاہتا. مختصر یہ ہے میرے عزیزو کہ آئے مودت ہمارے بچوں کے دلوں پہ نقش ہے, محبت اہل بیت اللہ کے دین کی قیمت بنی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی میں گزارش کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا کہ اللہ نے کسی مسلمان پر اہل بیت کی محبت تھوپی نہیں ہے, لادی نہیں. پڑھیں گے سلوات محمد اور آل محمد. جملہ کہتا ہوں تاکہ آپ کا تعجب بڑھ جائے. اللہ نے کسی مسلمان کو اہل بیت سے محبت کرنے کا حکم دیا ہی نہیں ہے. اے سمجھنے میں کوئی جو اس بات کو قبول کرے, اللہ نے کسی مسلمان کو اہل بیت سے محبت کرنے کا حکم نہیں دیا ہے. نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے, روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے, حج کرنے کا حکم دیا ہے, زکات اور خمس دینے کا حکم دیا ہے, لیکن کسی مسلمان کو اہل بیت سے محبت کرنے کا حکم نہیں دیا. عزیز بچے نوجوان سب سوچ رہے ہیں کہ آج یہ ایک نئی بات اور نیا شگوفہ مولانا چھوڑ کے جا رہے ہیں کہ اہل بیت کی محبت کا حکم ہی نہیں دیا اللہ نے. میں بڑے اطمینان کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے کسی کو حکم نہیں دیا ہے. اور اگر نئی بات سمجھ میں آئی تو میں ابھی دو منٹ میں سمجھائے دیتا ہوں, لیکن مل جل کر کے ایک سلوات پڑھیے محمد اور آل محمد پر. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. حکم کا مطلب کیا ہے؟ کل سنا نا, حکم کا مطلب ہے حاکمیت سے تعلق ہے. حکم ہے کرنا پڑے گا. نماز کا حکم ہے پڑھنی پڑے گی, نہیں غور کیا؟ نماز کا حکم ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جب دل چاہے تو پڑھ لیں اور جب دل نہ چاہے تو. ہاں پھر ذرا مل کر کے ضرور پڑھیے, پھر بچے آ گئے ہیں. یہ مطلب تو ہے ہی نہیں کہ جب دل چاہے تو کر لو پڑھ لو. روزہ رکھنے کا حکم ہے. اگر کہیں حکم کا یہ مزاج ہوتا کہ جب دل چاہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نماز روزہ یہ سب ہو جاتے فصلی. نہیں سمجھ میں بات, سخت گرمی میں
کس کا دل چاہے گا روزہ رکھنے کا؟ اور میں پھر وہی کل والا جملہ دوہرا ہوں کہ یہاں تو احساس ہی نہیں ہے, ہیٹنگ میں ہیں لیکن اپنے ملک میں سخت ترین جوڑے میں کس کا دل چاہے گا لحاظ سے نکل کر کے اٹھے اور صبح کی نماز پڑھے اور کر رہے. تو اس لیے میں نے کہا کہ وہ نماز روزہ سب ہو جائیں گے فصلی, یعنی روزے ہو جائیں گے جاڑے والے, نمازیں ہو جائیں گی گرمی والی. سلوات پڑھی محمد اور آل محمد پر. دل چاہے نہ چاہے حکم ہے نماز پڑھنے کا, اٹھو. دل چاہے نہ چاہے رکھنا پڑے گا روزہ. اگر کوئی عذر نہیں ہے تو واجب ہے روزہ رکھنا, حکم ہے اللہ کا. اب بھی بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اللہ نے محبت کرنے کا حکم نہیں دیا ہے؟ حکم کا مزاج پہچانا, دل چاہے نہ چاہے کرنا پڑے گا, پڑھنی پڑے گی نماز, کرنا پڑے گا حج. نہیں غور کر رہے تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ محبت کو بھی اللہ حکم بنا دے کہ دل نہ چاہے جب بھی کرو؟ سلوات پڑھیے محمد. لیکن محبت کا تعلق دل سے ہے, دباؤ اور طاقت کی بنیاد پر دل کو نہیں جھکایا جا سکتا. محبت کا رابطہ دل سے ہے, پیشانی سے نہیں. سلوات پڑھی محمد علیہ وسلم. تو آپ میرے ساتھ ہو گئے نا, حکم دیا ہوتا محبت کا تو سمجھتے کہ دباؤ ہے. نماز کا حکم ہے اے دباؤ. کیسا دباؤ؟ نہ پڑھو گے آگے جگہ خالی ہے, سب بیچ میں جگہ خالی ہے. محمد علی محمد بلند تر سلوات. دباؤ ہے نماز کے لیے. کیسا دباؤ ہے؟ شریعت کے قانون کے اعتبار سے کہ اگر تاریخ الصلات ہے بیٹا تو اس کی ایک لقمے سے مدد کرنا حرام ہے. ایک کپڑا پہنانا جائز نہیں ہے. اب کیا کرے بےچارا, نماز نہ پڑھے تو بھوکا رہے, ننگا رہے تو اب تو دباؤ ہے. میں تو پھر بیچ بیچ میں ابھی اصلی مقصد سے دور ہوں جس کے لیے آپ خوش ہوتے, مگر بیچ میں بات آتی ہے تو اس کو پورا کرنا بھی ضروری ہے میرے نوجوانوں کے لیے. کہ ابھی تک تو مولانا تقریر کر رہے تھے کہ اللہ نے محبت کے ذریعے سے قانون پہ عمل کرنے کے لیے راغب کیا, کوئی دباؤ نہیں ڈالا, اور اب خود ہی بتا رہے ہیں کہ نماز نہ پڑھیں گے تو کتنا دباؤ ہے, بھوکے رہیں ننگے رہیں, ایک لقمہ بھی دینا جائز نہیں ہے تارک الصلات کو, تو کیا کریں؟ دباؤ ہے کہ نہیں؟ اجی اس سے زیادہ یہ بچے تو کیا سوچیں گے, ہمارے بزرگ سوچیں گے
کہ قرآن تو کہہ رہا ہے لا اکراہ فی الدین، صلوات پڑھی محمد اور آل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. قرآن روایت کر رہا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی دباؤ نہیں، زبردستی نہیں. اور پھر آپ دباؤ ڈال کے نماز پڑھوا رہے ہیں، کیا ہوا؟ دین میں، اسلام میں کوئی دباؤ نہیں ہے، زبردستی نہیں ہے، پھر یہ کیا ہے؟ اگر استطاعت ہے، سکت ہے اور نہیں کیا حج، یہ تو سنا ہوگا کہ حج نہیں کیا اور مرے تو یہودی بنے محسور ہوں گے، یہودیوں کے ساتھ. نہیں، دوسری بات سنیے، زندہ رہیں گے تو کافر ہیں. سلوات پڑھیے محمد اور آل محمد. قرآن کی آیت ہے، اس کی بنیاد پہ تو سلوات پڑھو محمد اور آل محمد. دوسرا دباؤ بھی ہے، اس کو بھی سن لیجئے. نماز ہماری چھوٹ گئی ہے، قضا ہے، ہم اپنی زندگی میں کسی سے پڑھوا بھی نہیں سکتے ہیں پیسہ دے کے، اور ہم مر گئے، بڑی دولت ہم نے چھوڑی ہے، لیکن ہماری دولت سے، ہمارے پیسے سے ہماری قضا نماز نہیں پڑھوائی جا سکتی، ہمارا روزہ نہیں رکھوایا جا سکتا، ہمارے چھوڑے ہوئے مال سے بس خالی کفن اور دفن، نہ ہمارے پیسے سے ہمارا سیوم کیا جا سکتا، نہ چالیسواں کیا جا سکتا، اور نہ نماز پڑھوائی جا سکتی، نہ روزہ رکھوایا جا سکتا. یعنی مرتے ہی ہماری ملکیت ختم ہو گئی، اب وہ ملکیت منتقل ہو گئی اولاد کی طرف، وارث کی طرف. جب تک وارث اجازت نہ دے ہمارے چھوڑے ہوئے مال سے، دولت سے ہماری نماز نہیں پڑھوائی جا سکتی. مگر سنو گے، نماز نہیں پڑھوائی جا سکتی، روزہ نہیں رکھوایا جا سکتا، سیوم چالیسواں نہیں کیا جا سکتا اگر اولاد اجازت نہ دے، راضی نہ ہو ہمارے پیسے سے. لیکن سن لو میرے عزیزو، اگر حج واجب ہے اور نہیں کیا تو بیٹا وارث نہیں بن سکتا. سلوات پڑھیے محمد اور آل محمد. تو مرتے ہی ساری ملکیت پہ قبضہ ہوتا ہے، ہم ہیں وارث، ہے نا؟ شریعت نے کہا ہے کہ حج اگر واجب تھا اور نہیں کیا ہے تو پہلے اس کے پیسے سے حج کراؤ، جو بچے وہ میراث. مولانا بھی عجب مزاج رکھتے ہیں، کبھی کبھی تو اتنا موقع دے دیتے ہیں نعرے لگانے کا، اور کبھی کبھی ایسی باتیں چھوڑ دیتے ہیں کہ سلوات پڑھی محمد اور آل محمد. دیکھیے، میں نے پہلے دن کہا تھا کہ میرا مزاج یہی ہے کہ نہ فضیلت کا حق گھٹے نہ نصیحت کا حق مٹے. مل جل کے ایک درود پڑھیے محمد اور آل محمد پر. اللہم صلی علی محمد وآل محمد.
میراث ہے وراثت ہے بیٹے کی. تو دباؤ ہے کہ نہیں؟ مگر محبت حکم نہیں. اور اگر تھک گئے آپ ہماری ان باتوں کو سن سن کے تو ہم پھر آپ کا مزاج بدل دیں. محبت کا مزاج پہچان لیا کیا ہے عزیزو؟ حکم کا مزاج پہچان لو تو محبت کا مزاج سمجھ میں آئے. حکم کا مزاج کیا ہے یہ سن چکے کہ کرنا پڑے گا. اور دوسرا مزاج کیا ہے؟ حکم کا مزاج یہ ہے کہ کبھی ہے اور کبھی نہیں. غور کیا نماز کا حکم ہے نا، مگر بھائی الحمدللہ آپ پڑھ چکے، صبح کا بھی وقت آیا نہیں، اس وقت ہے کوئی نماز ہے؟ تو حکم کا مزاج یہ بھی ہے کہ کبھی ہے اور کبھی نہیں. کیا چاہتے ہو کہ محبت کو بھی حکم بنا دیا جائے؟ دیکھیے اچھل گیا کہ نہیں. سب محبت کرنے کا. اب یہ آیا محبت کے بارے میں،
میرے عزیزو سنو، آئے مبدت میں بھی کہاں ہے کہ محبت کرو؟ آئے مبدت میں تو یہ ہے کہ نبی کہہ دیے کہ ہم اجر رسالت میں تم سے کچھ نہیں مانتے سوائے کی محبت کے. تو محبت، محبت یہ دین کی قیمت بتائی گئی ہے، حکم نہیں دیا گیا محبت کو، اہل بیت کی محبت کو دین کی قیمت بتایا گیا ہے. قیمت جبری نہیں ہوتی. سلوات اور محمد اور آل محمد جبری ہے نہ قیمت. اب توجہ کیجیے گا، قیمت ہے محبت. قیمت کا مطلب کیا ہے؟ آج کے دور میں کوئی مشکل نہیں ہے سمجھنا، ان جگہوں کے اوپر بھی جہاں جائیے جو سامان رکھا ہے اس کی قیمت لکھی ہوئی ہے. ہمارے ملک میں بھی کچھ تھوڑے دنوں کے لیے جب ایمرجنسی لگی تھی تو قیمتیں لکھ کر کے بورڈ لگا دیے گئے تھے، نہیں اور کیا. اچھا دکاندار نے اتنا بڑا بورڈ قیمت کا لگایا ہے تو اب تو کوئی ادھر سے پاس ہو ہی نہیں سکتا، گزر ہی نہیں سکتا. کبھی سنا دیکھا کہ کسی دکاندار نے کسی راستہ چلتے ہوئے کا گریبان پکڑا، اتنا بڑا بورڈ لگا ہوا ہے قیمت کا، بغیر قیمت دیے ہوئے چلے جا رہے ہو یہاں سے؟ نہیں وہ کیا، کسی کا گریبان نہیں پکڑے گا، بلکہ وہ تو کہے گا تمہیں اگر ہمارا مال نہیں چاہیے اپنے رستے رہو. اے دین، تم اپنا دین تمہارے ساتھ. سلوات ہو جاؤ محمد والا پھر یہ اتنا بڑا بورڈ لگایا ہے کاہے کے لیے؟ ایک ہی جواب ملے گا میرے عزیزوں، ہمارے مال کی یہ قیمت ہے، ہم اس کا غریبان پکڑیں گے جو ہمارا مال لے اور قیمت نہ دے. تو اللہ نے دین کی قیمت بتائی ہے. مال کیا ہے؟ اللہ کا دین، نماز روزہ ہے زکات، دین خدا ہی ہے مال، محبت کا اہل بیت ہے قیمت. اب اسی کا گریبان پکڑا جائے گا جو نمازی ہو اور قیمت نہ دے، جو روزہ رکھے اور محبت نہ رکھے. قیمت تو یہ ہے کہ تم ہم کو ہمارا مال تمہیں نہیں چاہیے، اپنا راستہ پکڑو. لیکن اگر ہمارا مال پکڑو گے تو یہ نہیں، ہمارا مال لو گے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ مال لو اور قیمت نہ دو. نہیں میں پھر اپنے اس راستے کی طرف گھوم گھوم ابھی تو آپ نے واہ واہ کر لی. لائق رہا فی الدین، دین میں کوئی دباؤ نہیں، یہ کیا مطلب؟ اس کو سمجھانا ضروری ہے بچوں کو. میرے عزیزو، روزی کمانا بال بچوں کے لیے واجب ہے کہ نہیں؟ جتنے بھی راستے ہیں جائز، روزی کمانا واجب ہے. اب کسی نے کھیتی کی، بھائی چاہے کھیتی کر لو، چاہے تجارت کر لو، دکان کھول لو،
چاہے ملازمت کر لو، موٹے موٹے یتیم راستے ہیں کہ نہیں؟ ہم نے سوچا کھیتی کریں، سوکھا پڑ گیا تو فاقے ہوں گے، ہے نا، خطرہ ہے۔ بزنس کریں، دیوالیہ ہو گئے تو کیا ہوگا، خطرہ ہے۔ پھر کہا ملازمت ٹھیک ہے، بندہ ٹکا تھوڑا سا ملے گا، مگر ملے گا تو، ہے نا۔ اب ہم نے کی ملازمت، روزی کمانا واجب ہے، بچوں کا پیٹ بھرنا واجب ہے، اپنا پیٹ، ملازمت کی۔ پھر ہماری فکر نے کہا کہ جب ملازمت ہی کرنی ہے تو ایسی ملازمت کرو کہ ایک ہاتھ میں پیسہ ہو اور ایک ہاتھ میں ڈنڈا۔ شروعات بڑی محمد اور سلوار اور محمد اور آل محمد پر میری بات سمجھے کہ نہیں؟ ملازمت کرنی ہے نا، ایک ہاتھ میں پیسہ بھی رہے، ایک ہاتھ میں ڈنڈا بھی رہے۔ یعنی گئے پولیس میں بھرتی ہو گئے، فوج میں بھرتی ہو گئے، پیسہ بھی ملے گا، ڈنڈا بھی رہے گا، ہے نا۔ جیسے ہی فوج میں پولیس میں بھرتی ہوئے، ایک موٹی سی وردی سامنے لا کے رکھی گئی پہنو۔ ہم نے کہا بڑے ناز سے ہمارے ماں باپ نے پالا تھا، اس گرمی میں تنظیم کا کرتا پہنایا گیا ہے، ہم یہ وردی پہنیں گے؟ اچھا نہیں، وردی تو پہنو، پہن کے دھوپ میں پریڈ کرو، دوڑو۔ ارے کہاں ہم یہ برداشت کر سکتے ہیں؟ نہیں، یہی نہیں، دھوپ میں دوڑو اور کندھے پہ یہ اسلحے کا بوجھ رکھو، مشین کا، بندوق کا۔ ہم نے پلٹ کے کہا کہ بھائی یہ ہمارے کندھے پہ یہ مشین گن، یہ بندوق کا بوجھ کیوں رکھ رہے ہو؟ کسی کسان کو پکڑ کے لے آؤ، اس کا کندھا آدھی ہے بیچارہ، ہر اٹھایا پر رہا ہے، کھیتی کرتا رہا، اس کو پکڑ کے لاؤ، اس کے کندھے پہ رکھو یہ بندوق کا بوجھ۔ کسی کسان کو نہیں پکڑا جائے گا، کسی تاجر کو دکان سے پکڑ کے نہیں لایا جائے گا، پکڑا جائے گا اسے جس نے اپنے کو بھرتی کیا ہے فوج میں، نہیں اور کیا۔ تو مطلب کیا ہوا، روزی کمانا لازم ہے، واجب ہے۔ اب تمہیں اختیار تھا کہ تم کھیتی کر لیتے، تجارت کر لیتے، دکان پہ بیٹھ جا کے، کبھی نہ وردی پہنائی جاتی۔ لیکن تم اپنے اختیار سے آئے ہو اس راستے پر، میں نے بات مکمل کر دی جانے والے، اپنے اختیار سے تم نے یہ ملازمت چنی ہے نا، تو اب یہ نہیں ہو سکتا کہ پولیس میں بھرتی ہو جاؤ اور بھرتی نہ پہنو۔ اب یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ وزن نہ اٹھاؤ، دھوپ میں نہ دوڑو۔ یہ اختیار تمہیں اس وقت تھا کہ تم ملازمت نہ کرتے پولیس کی، کوئی دباؤ نہیں تھا، لیکن جب تم آ گئے، بھرتی ہو گئے، ملازم ہو گئے، تو اب تم کو قانون کی پابندی کرنی ہوگی۔ اگر تم نے یہ گرمی برداشت کر لی، یہ دور برداشت کر لی، یہ وزن اٹھا لیا اسلحے کا، تو انعام، نہیں اٹھایا تو سزا، نہیں غور کیا۔
یہی تو فلسفہ ہے اسلام کا، لا اکراہ فی الدین، کہا جہاں پہ ہے لا اکراہ فی الدین اس میں آگے بڑھ کے کہا ہے ومن یکفر ومن یؤمن، توجہ کریں گے، جس کا دل چاہے ایمان لائے، جس کا دل چاہے کافر بنا رہے، یعنی مذہب میں دباؤ نہیں ہے، لیکن اگر تم نے اسلام کا کلمہ پڑھ لیا تو اب تمہیں اختیار نہیں دیا جائے گا کہ تم پابندی نہ کرو حکم کی. اور میں ایک مثال دے کر کے بات تمام کر دوں، مکمل ہو جائے جانے والوں میری گفتگو. یہ بتاؤ، اٹھتے بیٹھتے ابلیس پہ لعنت کیوں بھیجتے ہو؟ شیطان پہ لعنت کیوں بھیجتے ہو؟ کیا جواب ہے؟ ہمارے بچے کہیں گے اس نے سجدہ نہیں کیا آدم کا، سجدہ نہ کرنے کی سزا ہے. کاش یہی سوچ لیتے کہ جب ایک سجدہ نہ کرنے کی سزا ہے قیامت تک کی لعنت، تو اگر ہم نے سجدہ نہیں کیا تو کیا ہوگا؟ صلوات پڑی محمد و آل محمد پر. سوچئے، سجدہ نہ کرنے کی سزا نہیں ہے. اگر سجدہ نہ کرنے کی سزا ہوتی تو بے دینوں پہ کتنی لعنت ہوتی، ہمارے ملک کے کافروں پہ کتنی لعنت پڑتی. نہیں، سجدہ نہ کرنے کی سزا نہیں ہے، توجہ، ان پر لعنت دیکھنے کا حکم نہیں ہے جو بے دین ہیں. ابلیس پر اٹھتے بیٹھتے لعنت بھیجی جا رہی ہے. کیوں؟ قدرت کہے گی کہ یہ لعنت اس لیے بھیجی جا رہی ہے کہ ابلیس نے ہم کو مانا اور ہماری بات نہیں مانی. پتا چلا اسلام کا مزاج یہ ہے کہ تم کافر بن جاؤ بنو، ہم قیامت میں سمجھ دیں گے، لیکن دنیا میں سزا نہیں مل رہی ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ہمیں مانو اور ہماری بات نہ مانو. اللہ نے حکم دیا تھا سجدے کا، انکار کیا، لعنت تھی، اور اللہ کا قانون بدلتا نہیں. اللہ کا قانون بدلتا نہیں. اب راز سمجھ میں آیا لعنت کا فلسفہ کیا ہے؟ اس نے اللہ کو مانا، اللہ کی بات نہیں مانی، لعنت ہے اس پر. اس نے نبی کا کلمہ پڑھا، نبی کی بات نہیں مانی، قانون نہیں بدلا. یہ ابھی تو باتیں کھل گئی نا، ابھی ایک منٹ میں پھر مڑ جائیں گے آپ. اس نے اللہ کو مانا، اللہ کی بات نہیں مانی، لعنت ہے اس پر. اس نے نبی کا کلمہ پڑھا، نبی کی بات نہیں مانی، لعنت ہے اس پر. ہم نے اہل بیت کو مانا اور اہل بیت کا حکم نہیں مانا. کہو کہ لعنت ہم پر، صلوات علی محمد اور آل محمد پر. صاحبان ہوش گیا، اس لیے چند باتیں میں نے کہہ دی. تو میرے عزیزو، پہچانا، ذات کو مان لیا تو بات بھی مان. یہ ہے مزاج اسلام کا. تو لائق رہا بھی زبردستی نہیں. تو محبت حکم کی چیز ہی نہیں ہے. اور آخری بات سنیے، میں آ جاؤں اختتام کی طرف. میرے عزیزو، ذرا مل جل کے صلوات پڑھیے زوردار بلند آواز سے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اللہ نے اپنے دین کی قیمت بنایا ہے محبت اہل بیت کو. سن لیا؟ قیمت دباؤ نہیں ہے. جو کہنا چاہتا ہوں اس سے پہلے ذرا سا
عزیزوں جو لوگ مال لیتے ہیں اور قیمت نہیں دیتے ان کی تین قسمیں ہمیں ملی. ایک وہ ہے جو نقب لگا کے چوری سے مال لے گئے, ان کو کیا کہتے ہیں؟ چور. اور ایک وہ جو سینہ زوری سے سامنے آ کے لوٹ کے لے گئے, ان کو کہیں گے ڈاکو, ہے نا. اور ایک تیسرا گروہ بھی ہے, مال لے جاتا ہے قیمت نہیں دیتا. کیسے؟ آیا سامنے, مال لیا, دکانداروں کو تجربہ زیادہ ہوگا, مال لیا اور یہ کہا کہ ابھی لاتے ہیں قیمت, دل میں ٹھانے بیٹھا ہے کبھی نہیں لائیں گے. سلوات پڑھی ہو میں تو راجا ہوں میں کہیں گے غاسب, مال لے گیا کہہ کے کہ ابھی لاتے ہیں قیمت, دل میں طے کیے ٹھہرے کہ نہیں لائیں کبھی نہیں دیں گے قیمت, تو اس یہ ہے غاسب. تین قسمیں ہوئی نا, جو مال لے جائے اور قیمت نہ دے, چاہے چوری سے لے جائے, چاہے ڈاکہ ڈال کے لے جائے, چاہے غصبی دھوکہ دے کے لے جائے, واسی بن کر. اللہ کا مال کیا ہے؟ دین. قیمت کیا ہے؟ محبت. اب اگر کسی نے قیمت نہیں چکائی تو جس نے قیمت نہیں دی یا وہ چور ہے یا وہ ڈاکو ہے یا غاسب ہے, اس کے لیے اللہ کے دین کا استعمال جائز نہیں ہے. اب سمجھ میں آیا کہ کہنے والے نے کیوں کہا تھا بے حق بے اہل بیت عبادت حرام ہے؟ صلوات پڑھ رہا ہوں وہاں تو محبت اہل بیت. ہمارا توحید کا مزاج, ہم موحد ہیں اللہ والے, ہمارا توحید کا مزاج سوچنے لگا کہ دین میں کوئی ہماری چیز تو اللہ کا دین بن نہیں سکتی. ایک نماز ہم کر لیں لمبی چوڑی, کتنی لمبی پڑھیں نماز, ہمارا دین ہوگا اللہ کا دین نہیں ہوگا. ایک روزہ کر لیں 30 دن اللہ کے حکم سے رکھا ہے, عید کی پہلی تاریخ کو ہم رکھیں گے روزہ, اللہ کا دین بنے گا؟ حرام نہیں اور کیا. تو دین کی کوئی چھوٹی سے بڑی چھوٹی چیز بھی ہماری کڑھی ہوئی وہ اللہ کا دین نہیں ہے. جو کچھ بھی ہے دین الہی وہ اللہ کا دیا ہوا. میرے توحید کے مزاج نے سوچنا شروع کیا کہ اللہ کے دین کی قیمت اللہ کی محبت بنی ہوتی یا اللہ کے دین کی قیمت غیر کی محبت کیوں بنی؟ سلوات پڑھی ہو محمد علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دین اللہ کی قیمت حب اللہ, اللہ کی محبت. لیکن قدرت نے کیا کہا؟ نبی کہہ دیے کہ اجر رسالت کیا ہے؟ اہل بیت کی محبت. پالنے والے غیر کی محبت اپنے دین کی قیمت کیوں بنا رہا ہے؟ جواب ملے گا, تم غلط فہمی میں مبتلا ہو.
یہ غیر کی محبت نہیں ہے، پہلے ہم نے ان کی محبت کو اپنی محبت بنایا ہے، تب اپنے دین کی قیمت لگایا ہے. ذرا مل کر کے ایک درود پڑھیے، میں نتیجے تک پہنچا. محبت بنایا تب اپنے دین کی قیمت بنایا. انہوں نے کہا پالنے والے کیسے سمجھیں گے ان کی محبت غیر کی محبت نہیں، یہ تیری محبت ہے. کہا پڑھو قرآن کی تاریخ، ایک اللہ والی اللہ کے گھر میں بس گئی، آگے سوائے یاد الہی کے کوئی مشغلہ نہیں. اللہ نے بھی کہا کہ اب تمہیں چولہا پھونکنے کی ضرورت ہے، نہ چکی چلانے کی ضرورت ہے، تم نے ہمارے حوالے اپنے کو کر دیا ہے. یاد الہی میں ہر لمحہ بسر ہے کر رہی ہو. تو مریم اب جنت سے میوہ آئے گا، دسترخوان آئے گا، ٹھیک. بھوک لگی، جنت کا دسترخوان آ گیا. آپ نے دیکھا کچھ آگ نہ لگے. مریم جی کہاں سے آیا؟ میں نے عند اللہ، اللہ نے بھیجا ہے. سب قرآن کی تاریخ ہے کہ نہیں؟ کب تک یہ سلسلہ رہا؟ جب تک جناب عیسیٰ کی ولادت کا وقت نہیں آیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جیسے ہی ولادت کا وقت آیا، حکم پروردگار مریم چھوڑو میرے گھر کو. جی میں تو مقررین کی بات پہ بھی تبصرہ کی بغیر نہیں رہتا نا. ہمارے مقررین بڑی آزادی سے کہہ دیتے ہیں مریم نکلو، یہ عبادت خانہ ہے، سچا خانہ نہیں بنے گا. نہیں سوچا کہ اللہ کا قانون بدلتا نہیں. ارے یہ مجمع ابھی نہیں پہنچا. اللہ کا قانون بدلتا نہیں. اگر یہ قانون بن گیا کہ عبادت خانہ سچا خانہ نہ بنے، تو کل کعبے میں، کل کعبے میں دیوار کیسے بنے گی؟ اگر یہ قانون بن گیا تو قانون الہی بدلے گا. بغیر سوچے سمجھے بات نہیں کہنی چاہیے. آپ کہیں گے مولانا پھر آپ ہی بتائیے کہ کیوں ہٹایا گیا. اگر جچا خانہ بن سکتا ہے اللہ کا گھر، تو کیوں ہٹایا اللہ نے بیت المقدس سے؟ سنو گے چاہنے والوں، میری سمجھ میں تو یہی آتا ہے کہ اللہ نے اس لیے ہٹایا. مریم ہٹو یہاں سے. کیوں؟ اس لیے کہ تمہاری گود میں جو بچہ آنے والا ہے اس کو قوم بہکے گی تو خدا کا بیٹا کہے گی. جلدی ہٹو یہاں سے، ہمارے گھر میں نہ پیدا ہو یہ بچہ، ورنہ دلیل بن جائے، مل جائے گی عیسائیوں کو. اگر خدا کا بیٹا نہ ہوتا تو خدا کے گھر میں کیسے پیدا ہوتا؟ اللہ نے ہٹا دیا، ہٹو یہاں سے. اور اب آپ سب پوچھو دیوار میں در بنا کر فاطمہ کو کعبے میں بلایا، تو میں کہوں گا اس لیے بلایا، آؤ فاطمہ بنت حسن، تم آؤ ہمارے گھر میں بچہ پیدا ہو. کیوں؟ اس لیے کہ تمہاری گود میں جو بچہ آئے گا اس کو کون خدا کا بیٹا نہیں کہے گا. اگر ایک قوم بہکے گی تو خدا کہے گی. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں پیدا ہو تاکہ دنیا سمجھے خدا کے گھر میں پیدا ہوا ہے، خدا نے کیا ہے.
درمیان کا راستہ تھا. سبحان اللہ. اب آگے نتیجے کی بات سنیے. نکلی بیت المقدس سے ایک ٹیلے پر سوکھے پیڑ کے نیچے پناہ لی. جناب عیسیٰ پیدا ہو گئے. برکتوں سے ذرا شاداب ہوا تھا, تازہ پھل لگ گئے. عزیزو, عادت تو پڑ چکی تھی بغیر مانگے ملتا تھا نا, جنت سے آتا تھا. آج بھی مریم بھوکی ہیں, نہیں آ رہا ہے. اب جنت سے دسترخوان نہیں آ رہا ہے. آخر صبر کا پیمانہ چھلکا, آواز دی, میرے مالک بھوکی ہوں. جواب کیا میرا؟ مریم اب جنت سے نہیں آئے گا. اب اسی پیڑ کی ڈالی ہلاؤ, خرمے گرے, چنو, کھاؤ, بھوک مٹاؤ. جملہ میرا سن لیجیے. میں انڈیا میں جس شہر میں رہتا ہوں وہاں کی ندی دریا کا نام ہے گنگا, اور اردو ادب میں ایک محاورہ ہے, گنگا الٹی بہ رہی ہے. سلوات پڑھ جاؤں گا. ہمارے شہر والا دریا چاہے الٹا نہ بہے, محاورہ ہی ہے, لیکن یہ حقیقت ہے. کہاں؟ اللہ کے ہاں. نہیں غور کیا ہمارے گھروں کا دستور کیا ہے؟ جب تک عورت تندرست ہے اس سے ہزار کام لیتے ہیں, اور ولادت کے بعد اس بیماری کے عالم میں اس کو آرام دیا جاتا ہے. اب یہ الٹی گنگا بہ رہی ہے کہ نہیں؟ جب تک مریم تندرست تھی, بغیر زحمت کے جنت سے پلاتے رہے, دسترخوان آتا رہا, اور اب اس بیماری کے عالم میں کیا حکم ہے؟ یہ ڈالی جھگڑا ہو سلوات پڑی ہو مزہ آ گیا. اب نہیں آئے گا مریم, اب نہیں آئے گا. بس آخری فکر ہے یہ, جو بنیاد ہے, جواب ہے کہ غیر کی محبت دی اللہ کے دین کی قیمت نہیں ہے. مریم اب نہیں آئے گا. کیوں نہیں آئے گا؟ اس لیے کہ جب تک تمہارے دل میں خالص میری محبت تھی, تنہا میری محبت تھی, آتا رہا جنت سے دسترخوان. اب جس دل میں میری محبت ہے اسی میں اس بچے کی بھی محبت آ گئی جو تمہاری گود میں تھا. یعنی مطلب یہ ہوا کہ اللہ کی محبت کے ساتھ اگر غیر اللہ کی محبت آ جائے تو آتا ہوا دسترخوان روکا جاتا ہے, بھیجا نہیں جاتا. اب میرا دیدو, فاطمہ بنت اسد کو 3 دن تک کعبے میں مہمان رکھ کر گود میں بچہ ہے کہ نہیں, یہ کیوں مہمان نہیں کی جا رہی ہے؟ کیوں جنت کے نعرے دیے جا رہے ہیں کھانے کے لیے؟ میرے مالک, تیرا قانون بدلتا نہیں. تم نے مریم کے لیے قانون بنایا تھا کہ غیر اللہ کی محبت ہو تو آتا ہوا دسترخوان روکا جاتا ہے. قدرت کہتی کہے گی یہی تو میں دنیا کو بتا رہا چاہتا ہوں. اللہ کہے گا یہی میں مجھے بتانا ہے کہ عیسیٰ کی محبت غیر کی محبت ہے, اور فاطمہ بنت اسد کی گود میں جو بچہ ہے علی اس کی محبت میری محبت ہے.
اسی کو تمام کر دی میں نے گفتگو. دیکھائیے جب تک نبی کی بیٹی نبی کے گھر میں رہی بیٹی بن کر میں انکار نہیں کرتا, مگر مجھے تاریخ نے بتایا نہیں کہ جب بیٹی بن کر نبی کے گھر میں تھی فاطمہ تو جنت سے میوے آئیں, لیکن جب علی کے گھر میں آئیں گود میں حسن آ گئے, حسین آ گئے, زینب آ گئی, ام کلثوم آ گئی, قدرت نے جنت کے میوے بھیج کے بتایا کہ حسنین کی محبت کو غیر کی محبت نہ سمجھنا, میری محبت ہے اس لیے کہ میرا قانون بدلے گا نہیں. جب غیر کی محبت ہو تو آتا ہوا دستکان روکا جاتا ہے, لیکن اگر خالص میری محبت ہو تو جنت کے میوے آیا کرتے ہیں. لہذا حسنین کی محبت کو غیر کی محبت نہ سمجھنا, زینب اور ام کلثوم کی محبت کو غیر کی محبت نہ سمجھنا, ان کی محبت اللہ کی محبت ہے. سلامت بڑا محمد ہونا چاہتا چند دنوں میں اس نے سمجھا
कि ये बच्चा मामूली बच्चा नहीं है, बहुत ही शरीफ और किसी ऊंचे खानदान का लड़का है। सीरत और किरदार को देख कर उसने ऐलान कर दिया कि अल्लाह ने मुझे एक बेटी दी है और ये बेटा मुझे मदरसे की तरफ से मिल गया है, अपनी बेटी की शादी कर दी। अब तो दामाद बन चुका है ना, लेकिन इतना पुरआशोब माहौल है, इतना सख्त कि शहजादे ने अपनी शरीके जिंदगी अपनी बीवी को भी नहीं बताया कि हम कौन हैं। आमादा हो गए हैं, बस दो तीन जुमले सुने। कुदरत ने एक बच्ची पैदा की आगोश में और ये साथ में ईमान के फर्जंद जनाब आसिम नाम है। सख्त बीमार पड़े और आखिरी वक्त हुआ, शरीक जिंदगी ने बस इतना कहा, मेरे वालियो वारिस तुम तो साथ छोड़ आए हो, तुमने बताया नहीं कि तुम्हारे बाद मैं कहां जाऊंगी। मैं इतना फरमाया कि तुम मदीने चले जाना, मदीने में पहुंचकर महल्ले बनी हाशिम पूछ लेना। और महल्ले बनी हाशिम में पहुंचकर इस बच्ची को गोद से उतार देना। थोड़े दिनों की बच्ची, इस बच्ची को गोद से उतार देना। जिस घर में ये बच्ची चली जाए वही तुम्हारा घर होगा। जो बात तमाम हो गई, रवायत तमाम हो गई, जनाबे आसिम का इंतजार हो गया और वो बेवफा लेकर बच्ची को मदीने पहुंची। करबला में मरने के लिए
مطلب کے لیے ماؤں نے بچوں کو سنوارا ہے. دو شہزادے ہیں جن کو مطلب کے لیے ماؤں نے نہیں خود میرے مظلوم امام نے آ رہا سن سکو تو سن لو. ایک شبیہ پیغمبر جناب علی اکبر اور دوسرے بھائی کی نشانی قاسم. سنو کیسے سوارا ہے رونے والوں تین جملے میں مجلس تمام کروں گا. رونے والوں مان لو کس طرح سے سوارا مطلب کے لیے قاسم کو. تاریخ کہتی ہے نے اپنے ہاتھ سے اپنے بھتیجے کے سر پہ امامہ مانگا. چلو ٹھیک ہے سر پہ قاسم کے مظلوم کربلا نے امامہ باندھ دیا ہوتا ہم ذکر کر دیتے کہ امام نے امامہ سر پہ آخری وقت میں باندھا. لیکن تاریخ نے کہا امامہ باندھنے کے پہلے امامے کو پھاڑ دیا آدھا سر پہ باندھا آدھا قاسم کے دوش پہ رکھ دیا. کون پوچھے مظلوم امام سے کہ یہ جنازہ تھان کیوں ہو رہا ہے یہ امامے کو پھاڑ دے جنازہ دوش پہ کیوں ڈال رہے ہو میرے امام. عجب نہیں مظلوم کربلا کہے مقتل سے سب کی لاش لانا آسان ہوگا لیکن میرا قاسم لاش کے ٹکڑے ہو جائیں گے. شاید رات دیا تاکہ لاش کے ٹکڑے جڑے جا سکے. آپ نے سنا ہے نا کہ جب قاسم نے آواز دی ہے یا اما چچا مدد کو آ گیا مظلوم کربلا دوڑے. روایتوں میں فطرا ہے اس طرح سے دوڑے جیسے کوئی شکار پہ جھپٹتا ہے. مگر جب قریب پہنچے تو بچا نہ سکے اپنے لحن کو. ادھر کے گھوڑے ادھر کے گھوڑے ادھر لاش کے ٹکڑے بکھر گئے. لے کے آئے ہیں جناب قاسم کو مظلوم کربلا. سن لو بستر میں لیٹنا تیار کر کے آنسو بہا لینا. جناب قاسم کی لاش لے کے آئے دستور کیا تھا خاندان کی کسی لاش کو لے کے آتے تھے مظلوم کربلا تو ثانیہ زہرا کو آواز دیتے تھے. بیوی لاشے کو لے کے خیمے میں جاتی تھی. بس مجلس میں نے مکمل کی. ایک دو فطرہ ہے سن لو. ایک دو فطرہ ہے بس میں نے اپنی آخری منزل پہ پہنچ چکی. رونے والوں جناب مظلوم کربلا نے ثانیہ زہرا کو آواز دی حسب دستور آواز دی. جناب زینب قاسم کی لاش لے کے خیمے میں پہنچی. بی بی کا قاعدہ کیا تھا جس کی لاش ہوتی تھی اس کی دکھیا ماں کا بازو پکڑ کر لاشے پہ لاشے اٹھائے کر زینب پرسا دیتی تھی. رونے والوں غضب ہو گیا. ایک مرتبہ جناب زینب نے بھابھی کا بازو پکڑا. بھابھی چلو تمہارا لال آیا ہے. تاریخ کہتی ہے کہ جناب ام مروہ نے آنے کے بعد کبھی ادھر دیکھا ہوگا کبھی ادھر دیکھا ہوگا. اے
اب تمہارا